بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مغرب کے بعد یہ کلمات 33 مرتبہ پڑھیں. اللہ تعالی روزی میں برکت عطا فرمائے گا, خیر و برکت عطا ہوگی اور معتادی سے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ. وہ کلمات ہیں یا باسط یا منعم, یا باسط یا منعم, یا باسط یا منعم, یا معطی یا شکور, یا معطی یا شکور, یا معطی یا شکور, یا عزیز یا مغنی, یا عزیز یا مغنی, یا عزیز یا مغنی. ان کلمات کو مغرب کے بعد 33 مرتبہ پڑھنے کی عادت بنا لیں. اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے گا انشاءاللہ. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.